بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبر، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے، یقیناً کہ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، ہنستا مسکراتا ہوا رکھے. فرینڈ، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا چینل آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتا ہے، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ ہوتی ہے. تو فرینڈ، چلے آج کی ویڈیوز دیکھیں. آج کی ویڈیوز میں ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بیسٹ آف کلیکشن، جو کہ بہت ہی یونیک ہے اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے. ایسی بہترین کلیکشن اور بھی آپ لوگوں کو میرے چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی. آج کی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو روبی رنگ دکھا رہے ہیں، بہت ہی پیاری پیاری، بہت ہی خوبصورت ویڈیوز ہیں، بہت ہی زبردست آپ لوگ روبی رنگ دکھائی جا رہی ہیں. آپ لوگ اسے خود بھی پہن سکتی ہیں، اگر آپ لوگ چاہے کسی برائڈل کو بھی پہنا سکتے ہیں، اگر کسی کی ویڈنگ ہے یا کسی کی انگیجمنٹ ہے. فرینڈ، یہ کوالٹی زیادہ ہیوی نہیں ہے کہ آپ لوگ اسے پہن نہیں سکتی. آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی پہننا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسی ٹائپ سے اسے پہن سکتی ہیں. اگر آپ لوگ اسے عام روٹین میں پہننا چاہتی ہیں تو آپ لوگ اسے ریگولر بھی پہن سکتی ہیں، اور اگر آپ لوگ چاہے کسی ایونٹ پہ بھی یوز کر سکتی ہیں، خود بھی پہن سکتی ہیں، دوسروں کو بھی پہنا سکتے ہیں. اگر آپ لوگ چاہے تو اسے گفٹ کے طور پہ بھی یوز کر سکتی ہیں. فرینڈ، یہ جو روبی رنگس بہت ہی پیر پیر اسٹونس میں آپ لوگوں کو دکھائی ہوئی ہیں، کیونکہ ویڈیوز میں آپ لوگوں کو بہت سارے اسٹائل دکھائے جائیں گے جو کہ بہت ہی یونیک اور زبردست ہوں گے. اس کے علاوہ آپ لوگ ان کی کوالٹیز بھی دکھائی جائیں گی. اور اگر فرینڈز، اگر آپ لوگ اس میں کوئی بھی رنگ کی ڈیزائننگ پسند آئی ہوئی ہو، اور اگر آپ لوگ اسے پرچیز کرنا چاہتی ہیں، تو آپ لوگ اسے آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں. اور اگر آپ لوگ چاہیں تو یوٹیوب پہ نام سرچ کریں، اس سے ریلیٹڈ اور بھی بہت ہی پیاری پیاری رنگس کے ڈیزائن دیکھ سکتی ہیں، جہاں سے آپ لوگوں کو آئیڈیاز بھی ملیں گے. تو فرینڈز، آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو ویو سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، اور نیکسٹ آنے والے ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ ہماری دیکھ سکیں، ہماری ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکیں. ویوز، آپ لوگ ان میں سے آئیڈیاز بھی لے سکتے ہیں اگر آپ لوگوں کو آئیڈیاز چاہیے، اور اگر آپ لوگ چاہیں تو ان کے ڈیزائننگ بھی دیکھ سکتی ہیں، جو کہ بہت ہی زبردست اور یونیک ڈیزائنز ہیں. ویوز، ہماری ویڈیوز بنانے کا یہی مقصد ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، فرینڈ کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ، کسی بھی ریلیٹیو کے ساتھ آپ لوگ ہماری ویڈیوز شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے اس چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہمارے آئیڈیاز لیں. فرینڈز، آپ لوگ آئیڈیاز یوز بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پہ کسی بھی ٹائپ کی کوئی بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، ہمیں کمنٹس کیجیے گا، ہم آپ لوگوں کو ویڈیوز دکھائیں گے، آئیڈیاز دیں گے، اور آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز بھی کیجیے گا، کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے. فرینڈز، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ سب سے زیادہ خوبصورت لگے، سب سے زیادہ ڈیسنٹ لگے، تو آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز کیجیے گا. یقیناً کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھ کے انجوائے بھی کیجیے گا فرینڈس کے ساتھ. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے اگر اس میں کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو، یا آپ لوگوں کو آؤٹ سائڈ ڈیزائننگ نہ مل رہی ہو. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ پوری پوری کوشش کریں گے. تو فرینڈز، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.